अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हमारे जो 12 नंबर के चैप्टर में हमने जो इस्लामिक राश कोर्स का 12 नंबर का चैप्टर शुरू किया था और उसके आगे आज बढ़ाते हैं इंशाल्लाह। कल जो हमने बयान किए थे वो कुरान में से जो मौजूदा ज़माने के हिसाब से या साइंटिफिक जो रेफरेंस है वो मैंने बयान किए थे। जो थोड़े बहुत मैं निकाल सका और थोड़ा बहुत पढ़ के जो मैं निकाला वो है, और भी लोगों की कंट्रीब्यूशन भी थोड़ी सी उसमें जमा थी। इंशाल्लाह और भी मैं निकालूंगा। कुरान शरीफ में से हमेशा मोजज़े नए नए निकलते रहते, नई नई बातें साइंटिफिक तरीके से उसमें से निकलती रहती। वो इंशाल्लाह जैसी निकलेंगी वैसी मैं बताते रहता हूँ। हमने फिर अपना जिक्र करते करते अल्लाह की कारगुजारी, अल्लाह की कारकर्दगी, अल्लाह की तख्लीक के अंदर भी हमने गौर किया। वो चैप्टर में कल के आज का 13 नंबर का चैप्टर है इंशाल्लाह। 13 नंबर के चैप्टर के अंदर आज हम वही कंटिन्यू करेंगे। अल्लाह ताला की जो तख्लीक है उसने कैसे कैसी चीज़ें बनाए हमारे लिए, उसमें थोड़ा थोड़ा जिक्र करते हम गुजर रहे हैं, ज़्यादा नहीं करेंगे। और मैंने जिक्र किया था कि रबर कैसी अच्छी चीज़ है, कारामत चीज़ है, केमिकल कैसी चीज़ है, पेट्रोल कैसी चीज़ है, धातें और मेटल्स और मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें, प्लास्टिक कैसी कारामत चीज़ें हैं, हमारा जिस्म, हमारी जो बनावट है वो कैसी है, हम कितनी अच्छी है कि इससे बहुत से काम हम आसानी से कर सकते। ये सब बताते बताते एक चीज़ रह गई कि जो ऑक्सीजन, जो सांस ले रहे हैं, ऑक्सीजन के बारे में या हवा के बारे में, और हम जो सांस लेते हैं वो उसके बारे में बहुत कम लोगों को और आम उसके बारे में कोई अहमियत का अंदाज़ा ही नहीं है लोगों को। उसका अहमियत का अंदाज़ा अल्लाह की तरफ से, असल में अल्लाह की तरफ से ये सब इबरत है, दिखाने के लिए होता है। वो क्या है कि जब कोरोना की वबा आई, कोविड-19 फैला, उसके बाद ऑक्सीजन के सिलेंडरों की ज़रूरत पड़ी, लोग बीमार हुए और सिलेंडर पे सिलेंडर, उस वक्त लोगों को पता चला, अंदाज़ा हुआ कि अल्लाह की जो ऑक्सीजन है वो कितनी हमको फ्री मिल रही है। पूरी ज़िंदगी 50 साल 60 साल 70 साल जो लोग जिंदा रह रहे और आइश कर रहे, और अल्लाह की जो नेमतें हैं, अल्लाह की जो निशानियां हैं कायनात में, वो देख रहे नहीं और सीख रहे नहीं और बस ऐसी ज़िंदगी गुजारते चले जा रहे हैं। तो उनको पता चलना चाहिए, चलेगा बाद में। इससे कोरोना वायरस की वजह से पता चला कि हवा की और ऑक्सीजन की कितनी अहमियत है। जब उनको सिलेंडर खरीदना पड़ा, ब्लैक मार्केट से जब सिलेंडर खरीदना पड़े 2-2 हज़ार रुपए के, जब एक सिलेंडर आ रहा 4-4 हज़ार का, 6-6 हज़ार का सिलेंडर लोगों ने जब लगाए और एक दिन चलता था सिर्फ वो, जब पता चला कि ऑक्सीजन कैसी चीज़ है, अल्लाह की नेमत है। ये भी एक बात कल रह गई थी बताने के लिए। और हमने कल जो जिक्र किया, हम लोग एवोल्यूशन पे आ गए थे, थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन के ऊपर, नजरिया इर्तिखा जो डार्विन ने पेश किया था। डार्विन से भी पहले 800 साल पहले, 900 साल पहले एक इराकी और एक अरबी ईरानी टाइप का एक मुस्लिम साइंसदान थे, इब्न अल-मस्कूई बोल के, उन्होंने भी पेश किया था। ये जो इर्तिखा की थ्योरी है उसमें ज़्यादा खराबी सिर्फ डार्विन की वजह से है, दूसरा कोई खराबी नहीं है। वैसे देखा जाए तो ज़मीन के ऊपर जो चीज़ें पैदा हुई अल्लाह ताला ने पैदा किया। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया कि हमने हर चीज़ को पानी से पैदा किया, हर चीज़ को पानी से बनाया। बाद में इंसान को बताया कि हमने आपको मिट्टी से बनाया। और ये मतलब, इसका मतलब ये इंसान और ये पूरी कायनात, ये चीज़ें जो है वो केमिकल थी पहले और बनी और एवोल्यूशन होते गया। और वो कैसा हुआ, क्या हुआ, वो अल्लाह को ही मालूम है, अल्लाह के कानून है। तो उसके ऊपर ये नहीं, मगर जो एवोल्यूशन के ऊपर जो लोगों ने इतराज़ात किए हैं, साइंसदानों ने, जो मॉडर्न साइंटिस्ट है, उनके भी एतराज़ है डार्विन की थ्योरी के ऊपर कि ये इस तरीके से एवोल्यूशन नहीं हो सकता, कोई चीज़ जो है इवॉल्व नहीं हो सकती। उसकी वजह ये बताते कि वो जो टाइम है, जितने टाइम पीरियड में वो एवोल्यूशन हुआ, वो छोटी सी एक लाइफ से, सिंगल सेल, एक खलिया की लाइफ से ये मल्टी सेलुलर इतने बड़े बड़े डायनासोर और ये वो बने और इंसान तक पहुंच गए। तो ये इतने कम टाइम का पीरियड है, वो उतने पे पॉसिबल नहीं है। उसके उतने टाइम में होने के लिए उसको गाइड करना जरूरी है। उस एवोल्यूशन के अंदर कुछ ना कुछ फीडबैक होना चाहिए, इनपुट होना चाहिए, या उसको एक्सटर्नल गाइडेंस होगा तो ये एवोल्यूशन हो सकता। तो ये ऐसा है। तो उसके अंदर अपन बात जिक्र करते करते नबातात की, प्लांट्स की अडेप्टेशन के बारे में बात कर रहे थे कि प्लांट ने कैसे कैसे अडेप्ट किए। बहुत से जो प्लांट है, आप देखिए कि जो बड़े दरख्त है, जो बड़े बड़े दरख्त होते हैं, बड़े प्लांट होते हैं, जैसा आम का झाड़ है, सेब का झाड़ है, कबीट का झाड़ है, ये बड़े बड़े जो झाड़ होते हैं, तो वो उसकी जो जड़ें जमीन के अंदर दूर तक गई रहती है, उनके पास रिसोर्सेज बहुत रहते, दूर तक जड़ें गई हुई रहती, पानी और ग़िज़ा जमीन में से हासिल करते रहते, इसलिए उसके फल जो है मीठे और बड़े साइज के रहते। और उसका जो तना रहता वो भी ज़्यादा टाइम के लिए बना रहता। एक एक दरख्त जो है, बड़ के दरख्त
और जो ऊंचे ऊंचे दरख्त हो तो 100 से साल जिंदा रहते, कुछ दरख्त तो हजारों साल जिंदा रहते। तो 100 से साल दरख्तों की जो है लाइफ है, तो इसके हिसाब से उनके जो तना बना रहता है वो एकदम मोटा और मजबूत रहता है कि इतने 100 साल तक चले। ये एक देखो इसके अंदर एक निशानी है। और जो छोटे दरख्त रहते, छोटे छोटे पौधे रहते, जो घास, जो पंदा जो बारिश में उग जाता, उसकी लाइफ बहुत कम रहती, 2 महीने, 3 महीने, 4 महीने, 6 महीने, बहुत से बहुत उनकी लाइफ रहती। उसकी वजह क्या है कि जब बारिश आती है, पानी गिरता, जमीन के ऊपर नमी आती, और जमीन पे मिट्टी भी बहुत कम रहती, चट्टानों पे, पत्थरों पे, दरख्तों के टहनियों के बीच में थोड़ी मिट्टी जमा रहती, उसमें पानी गिरता, मिट्टी रहती है और उसमें पानी गिरता। वो कितने दिन रहता? 2 महीने, 3 महीने तक ही रहता। उसके टाइम के पीरियड के लिए वो दरख्त, उसमें छोटे छोटे पौधे आ जाते और उनकी लाइफ उतनी ही रहती। उस हिसाब से वो अपने आप को डेवलप करते हैं। उनका जो जिस्म भी, उनका जो तना रहता वो इतना छोटा सा डेलिकेट रहता कि वो उनके पास रिसोर्सेज नहीं रहते, बहुत डेलिकेट। उसके अंदर उतने कम टाइम पीरियड में उसको फूल भी आते, फल भी आते, बीज भी आते। तो वो सब उनकी बीजों की हालत देखो। जो मीठे फल है, ये एवोल्यूशन के अंदर बात बता रहा कि जो दरख्त है, जो आम है, सेब है और दूसरे दरख्त है, उनके फल मीठे इसलिए रहते कि उन्होंने ये मिठास किस लिए पैदा की। साइंस के अगर खुदा नहीं है, अगर मान लिया जाए, तो ये फलों में मिठास क्यों है और फूलों के अंदर कलर कैसा है? इसलिए है कि फूल अपने कलर से, अपने रंग से, अपनी खुशबू से कीड़े अट्रैक्ट करते ताकि पॉलिनेशन हो। बजरियाकारी जो होती है वो पॉलिनेशन हो, उसके पोलन ग्रेन इससे फूल में, वो उससे फूल में जाए, इसके लिए उसके अंदर फूल में खुशबू और खूबसूरती रहती कि तितलियां, कीड़े अट्रैक्ट हो। दूसरा, जो फल है, फल मीठे इसलिए बनाए जाते हैं ताकि उसके जानवर उसको खाए फल को और शौक से, और उसके जो बीज है वो एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल हो जाते हैं, वो दरख्त की पैदावार बढ़ती है, उसकी नस्ल बढ़ने के लिए। वो उसमें भी तरीके हैं, उसके बीज कैसा आगे जाएंगे। कुछ बीज ऐसे सख्त रहते कुछ दरख्तों के कि वो जानवर जब खाते वो पेट में चले जाते, सख्त है, और उसके पेट में जाने के बाद उसके मैदे में, उसके स्टमक में, उसके एसिड से वो डिजोल्व नहीं होते या डाइजेस्ट नहीं होते, बल्कि उसके फुजले से पैखाने में निकल जाते। और वो दूर जाके जब जानवर खाता उसको, तो जानवर जंगल में चलते रहते, 1 किलोमीटर, 2 किलोमीटर, 10 किलोमीटर जानवर चलते, वो उसके फुजले में वो बीज गिरता वहां पे जाके, और वो फुजला भी एक किस्म का खाद है, फर्टिलाइजर बन जाता, वो बीज गिरता वहां पे, वो बीज में से फिर नया झाड़ आता। ये दरख्तों ने अपने अंदर ये पैदा किए हैं अपना प्रोपगेशन का, अपनी नस्ल बढ़ाने का तरीका। बहुत तरीके हैं नस्ल बढ़ाने के, ऐसे ऐसे कि देख के अकल हैरत हो जाती, अकल हैरान हो जाती कि जब अल्लाह नहीं है, कोई नहीं है बनाने वाला, और इनके अंदर इतना दिमाग कैसे है। एवोल्यूशन ऐसा नहीं कर सकता। मिसाल, इससे पहले मैंने आपको बताया था कि मेरे पास मैंने जमा करके रखा था 2 किस्म के बीज हैं जो आपको इससे पहले मैंने दिखाया था। एक तो ये है, आपको इससे पहले दिखा दिया था मैंने, ये देखिए, ये एक बीज है जिसके ऊपर 2 हुक लगे हुए हैं। इसके बारे में मैं बताऊंगा। ये आमतौर पे जंगल में हर जगह दस्तयाब। और एक दूसरा है, ये पूरे इसके ऊपर हुक है, जैसे वेलक्रो में होते हैं ना, वैसे हुक इसके अंदर है। ये भी देखिए, ये बीजों का तरीका ये है कि ये बीजों ने कैसा अडेप्ट किए, ये जो अपना जो जिंदगी में और एवोल्यूशन के थ्योरी के हिसाब से ये कैसा बने। ये हुक इसलिए है कि जब जानवर, बकरियां, शीप और जो भी बाल वाले जानवर हैं, वो जब चरने के लिए आते हैं जंगल में, तो उनके जिस्म में अटक जाते हैं, उनके बालों में, और ये हुक, और इसके जो छोटे छोटे वेलक्रो के जैसे अटक जाते, और वो जानवर साथ दूर चले जाते। बस बाद में जानवर को खुजली होती, दूर जाने के बाद जब खुजली होती तो वो खुजाता जानवर, खुजाने से वो बीज नीचे गिर जाते और वहां पे उनकी नस्ल बढ़ती। देखो, ये प्रोपगेशन का तरीका। एक दरख्त, एक पौधा जिसके पैर नहीं है, चल नहीं सकता और कई किलोमीटर तक अपने बीज पहुंचाता है, ये उसका बीज पहुंचाने का तरीका है। कई किलोमीटर दूर तक जानवर के साथ जाते। ये एवोल्यूशन से कैसा हुआ? एवोल्यूशन ने इसको अडेप्ट किया, इसका दिमाग चला, ऐसा नहीं है, इसको गाइड किया गया है। इसके लिए मैंने रखा है आपको दिखाने के लिए। और भी बहुत सारे तरीके हैं। और जो जानवरों के बारे, जो पौधे हैं छोटे छोटे जिनको जानवर खा लेते, बकरियां हैं, ऊंट है और बड़े जानवर उनको खा के खत्म कर देते, तो उन्होंने अपने प्रोटेक्शन के लिए भी इंतजाम किया कि उसके अंदर ऐसे केमिकल पैदा किए, कड़वे और जहरीले, ताकि उनके खाने के बाद उनको पाखन आए। वो पाखाने भी असल में फायदा है, उसके अंदर भी मल्टीटास्किंग है। वो जानवर वो पत्ते खाते, हरियाली खाते, घास खाते, और वो ऐसे पत्ते भी खा लेते जिससे पायखाना थोड़े दूर जाने के बाद, 1-2 घंटे बाद, 4 घंटे बाद, 10 घंटे के बाद वो पायखाने करते। उसकी वजह से खाद पैदा होती, फर्टिलाइजर होता, और उस खाद के अंदर
हजारों किस्म के माइक्रोब्स और माइक्रो ऑर्गेनिज्म बैक्टीरिया उनकी जिंदगी का एक इकोसिस्टम बनता है, जमीन के अंदर उसकी खाद बनती है और वो दूसरे दरख्त और घास पैदा होती है। घासों ने भी और पंदों ने भी, जो छोटे छोटे जो बरसाती जो पौधे होते हैं, उन्होंने भी जो है ना कसरत से बीज पैदा किए हुए, कसरत से उनकी झाड़ियां आती, फुल पूरे जंगल के जंगल घने रहते झाड़ियों से। उसकी वजह क्या है? जंगल घने इसलिए रहते कि वो उसकी वजह से बहुत सारे कीड़े मकोड़ों का इकोसिस्टम चलता। ये भी एक उसके पीछे है, एक तीर से कई शिकार जो अल्लाह ताला करता है वो ये है कि वो पौधे जो है वो उनकी वजह से इकोसिस्टम चलता। अगर वो पौधे नहीं होते तो जो सारे कीड़े हैं जो उसके ऊपर वो जंगल में जंगली दरख्तों पे जंगली घास घास के ऊपर अपनी जिंदगी गुजारते, वो हमारी फसलों में आके खा जाते। पूरे हमारे जो फसल है खेतों में, जो गेहूं लगाते हम, चावल लगाते, चने लगाते, जो भी हमारी फसल है वो खा के खत्म कर देते। मगर जंगल में जो छोटे छोटे पौधे, जंगली पौधे और ये घास होने की वजह से वो सारे पौधे वो कीड़े उधर ही रहते। ये भी अल्लाह का एक बहुत बड़ी नियामत है हमारे ऊपर। दूसरी बात ये कि जो नबातात है वो हजारों लाखों बीज पैदा करते। छोटे जो नबातात रहते वो हजारों लाखों बीज इसलिए पैदा करते कि उनके बहुत सारे बीज, उनके 90% बीज जाया हो जाते, कीड़े खा लेते, सड़ जाते, गिर जाते, कुचले जाते। उसमें से एक दो बीज जो है वो उनसे नए झाड़ आते। अगर वो कम बीज पैदा करते, जैसा आम का झाड़ है, उसके फल कितने लगते? गिने चुने फल एक बड़े दरख्त पे रहते, 1000-5000 फल से ज्यादा नहीं रहते। उसकी गुठलियां जो है कितनी पेरी जाती है, इधर गिरती उधर गिरती, उसमें से 100 में से एक दरख्त उसका आता होगा, ये आम का। मगर घास के इसलिए है, बाकी छोटे पौधों के इसलिए ज्यादा आते, करोड़ों उनके बीज रहते, वो जमीन में गिरते, बहुत सारे कीड़े खा लेते, बहुत से चुमकियों की कीड़ों की ग़िज़ा है उनके बीज। वो सब गिरने के बाद उसमें 99% जो उनके बीज ज़ाया होते, 1% के नए नबातात आते। उसी तरह छोटे कीड़े मकोड़े, मछलियां, तो समुद्र के अंदर जो है, पानी में जो मछलियां हैं, नदियों में जो मछलियां हैं, समुद्र में, उनके लाखों करोड़ों अंडे रहते। एक मछली जो है लाखों अंडे देती है, एक दो अंडे नहीं देती। जैसे इंसान की औलाद कम है, बड़े बड़े जानवरों की औलाद कम पैदा होती, मगर जो कीड़े मकोड़े हैं और मछलियां हैं समुद्र के अंदर की, और दूसरे जो जानवर है समुद्र में की, वो लाखों अंडे देते, करोड़ों अंडे देते। उसकी वजह क्या है कि वो जो अंडे हैं तो उनके समंदर के अंदर दूसरे खाने वाले बहुत है, बहुत सारे इकोसिस्टम चलते रहता। वो मछली के 90% अंडे जाया हो जाते, कोई भी खा लेता या खत्म हो जाते। कुछ अंडों में से वो बच्चे निकलते, या कीड़ों के जो अंडे रहते हैं वो उसमें से कुछ में से निकलते, बाकी जाया होते। ये भी उसके पीछे एक राज है कि एक बड़ा इकोसिस्टम चलता रहता। और आप देखो कीड़े मकोड़े देखो आप कि कुछ कीड़े ऐसे हैं, मैंने स्टडी किया जूलॉजी के अंदर, कि वो पैदा होने से पहले उनके माँ बाप मर जाते। वो मिट्टी का घर बनाते, उसके अंदर अंडा दे देते, उसमें कुछ खाने पीने की चीजें ला के रख देते, कोई कीड़े जिंदा ला के रख देते, वो कैटरपिलर अंदर रख के उसको मिट्टी बंद कर देते, और उनके माँ बाप की लाइफ खत्म हो जाती उनके पैदा होने से पहले। ये बाद में निकलते, 15 दिन 20 दिन महीना भर के बाद वो बच्चे अंदर से निकलते। मगर वो निकलने के बाद बिल्कुल उनके माँ बाप जैसी जिंदगी गुजारे वैसी जिंदगी गुजारते, जिधर जाना है उधर जाते, जिस दरख्त के या जिस फूल के ऊपर रस चूसना है वहीं चूसते, जो चीज खाना है वही खाते, और जैसा चलना है वैसे चलते। जैसा घर उनके माँ बाप ने बनाया था वैसे ही घर बनाते, वहीं से मट्टी लेके आते। ये सब बातें उन्होंने कहाँ से सीखी, उनको कहाँ से याद आया? उनकी मेमोरी में ये थी क्या? उनकी कोई मेमोरी नहीं रहती जब वो पैदा होते। ये भी सब अल्लाह का करिश्मा है, ये सब देखने के लिए अल्लाह ने इबरत के लिए बनाए हुए। और उसके अलावा जंगली नबातात जो उनके बदन कमजोर रहते, जंगली जो नबातात है, जंगली जो पौधे हैं जंगल में जो होते हैं, घास जिसको पंदा बोलते हैं, उनके जो बदन वो है, उनके जिस्म बहुत पतले रहते। क्यों पतले रहते? कि उनके पास रिसोर्स नहीं है, उनके पास टाइम नहीं है। 3 महीने 4 महीने जो बारिश का सीजन होता है उसी में पानी होता है जमीन में, उसके बाद वो जमीन खुश्क हो जाती है, वो मर जाती। तो इसलिए वो इतने कम टाइम के लिए अपने आप को बनाते हैं। उनका जिस्म बस इतने थोड़ी देर कितने के वास्ते ही रहता, इतना ही मजबूत रहता, ज्यादा मजबूत नहीं रहता। उसमें फूल भी छोटे लगते, ज्यादा बड़े नहीं लगते। या बहुत सारे तो फूल है कलर अफोर्ड नहीं कर सकते, बहुत सारे जो जंगली झाड़ है वो ज्यादा कलर अफोर्ड नहीं कर सकते कि तो उनके पास रिसोर्सेज नहीं है। तो उनके फूल भी जो है ना सफेद कलर के रहते, छोटे से, या येलो कलर के रहेंगे, छोटे रहेंगे। हाँ, या थोड़ी उसमें खुशबू भी नहीं रहती जंगली उसमें, कि तो खुशबू भी अफोर्ड नहीं कर सकते, उनके पास इतने रिसोर्सेज नहीं है। हाँ, उसके अलावा उनके जो बीज है, उनके जो फल है वो भी मीठे नहीं हो सकते, कि तो शक्कर और ये जो केमिकल है वो भी अफोर्ड नहीं कर सकते। साइज भी उनके छोटे रहते कि तो उनके पास रिसोर्सेज कम है। तो उन्होंने फिर ये चीजें अडॉप्ट की है अपने प्रोपेगेशन। जैसा आम है, फल है, दूसरे जो सेब है, वो तो उनके वो अफोर्ड कर सकते कि तो उनकी जड़ें ज्यादा नीचे गई है, तो कई साल तक वो बड़े झाड़ दरख्त जिंदा रहते, वो अफोर्ड कर सकते कि अंदर से न्यूट्रिएंट्स जमीन में से निकाल के अपने फलों को मीठे बनाए ताकि अपना नस्ल आगे बढ़े, एक बीज उधर से उधर जाए। मगर ये जंगली पौधे जिनके पास लाइफ ही 4 महीने है,
وہ ادھر یہ سب چیزیں افورڈ نہیں کر سکتے، مگر ان کو بھی چاہیے کہ ان کے بیج آگے جائے، ان کی نسل آگے جائے، اور وہ انہوں نے ایک طریقہ نکالا ہوا ہے۔ وہ طریقہ یہ ہے کہ انہوں نے یہ جو بیجوں کے اندر میں ایسا طریقہ تھا کہ کسی کے جسم پہ چپک جانا جنگلی جانور کے۔ اب یہ آپ یہ بتاؤ کہ یہ جنگلی جو ابھی بیج آپ کو بتایا جس میں ہوک ہے، اس کو معلوم ہے کہ یہ جنگل میں ایک جانور ایسا آئے گا جس کے جسم پہ بال ہے، بال بھی گھمرالے ہے، شیپ کے جیسے، مینڈی کے جیسے یا بکری کے جیسے بال ہے، وہ چرنے کے لیے آتا ہے، پھر اس کو میں چپک جاؤں گا، پھر چپک کے دوسری جگہ وہ کھجائیں گا، پھر میں وہاں گروں گا۔ یہ سب یہ جھاڑ کو معلوم تھا؟ نہیں تھا۔ ان کے جو ہے بیجوں نے الگ الگ طریقے نکالے، اپنے بیجوں بہت سے جنگلی درختوں نے اپنے بچاؤ کے لیے بھی طریقے نکالے کہ بکریاں ہیں یا کوئی جانور ان کے پتے کھا جاتے، تو اس کے اندر انہوں نے اپنے پودوں میں، اپنے پتوں میں کیمیکل پیدا کیے جو کڑوے ہیں، زہریلے رہتے، تاکہ بچاؤ ہو۔ دوسرا، کچھ نے کانٹے پیدا کیے کہ جس میں کانٹے ہوتے ہیں، کچھ کی ٹہنیوں میں کانٹے ہوتے ہیں تاکہ وہ بکریوں کو چبھے یا کھانے والوں کو۔ یہ سب اپنے پروٹیکشن کے لیے انہوں نے کیسا کیا۔ کچھ نباتات آپ ایسے دیکھو جن کو چڑھنا ہوتا ہے اوپر، بیل جیسے ہوتی ہے، تو اس کے اندر ایسی مونچھیں ہوتی ہے پکڑ کے چڑھنے کے لیے، ٹینڈریلس اس کو بولتے ہیں، ٹینڈریل سے پکڑ کے وہ چڑھتے درختوں پہ مضبوط سے، جیسا باندھ دیے، جیسا آج کل جو پلاسٹک کے جو کیبل ٹائی ہوتے ہیں نا، جس کو ہم وائر باندھنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، کیبل ٹائی، ویسے کیبل ٹائی کے جیسے ان کے وہ رہتے۔ یہ سب جو ہے اللہ کی قدرت ہے ہم کو دکھانے کے لیے کہ ہم یہ سب دیکھیں اور دیکھ کے عبرت حاصل کریں اور اللہ کو پہچانیں۔ اور بہت ساری مثالیں ہیں، بہت زیادہ ہے، میں نے نکالی بھی ہے، اتنا نہیں میں بتا سکتا۔ اور یہ سارے جو ہے میں جو بتایا، یہ اللہ کی قدرت یہ بھی ہے، دیکھنے لائق ہے کہ دیکھو پانی ایک ہی قسم کا پانی ہے، زمین پہ گرتا، مٹی ہے جس کو ہم بری چیز سمجھتے، گندی چیز سمجھتے، اسی مٹی کے اندر سے ہماری غذا تیار ہوتی ہے۔ ہم جو کھانے کھاتے، اچھے اچھے قسم کے کھانے، گوشت اور جو ہے تو ہر قسم کے کھانے کھاتے، ہم فروٹ کھاتے، اناج کھاتے، وہ سب اسی مٹی میں سے نکلتا۔ اسی مٹی میں سے الگ الگ قسم کے درخت نکلتے، الگ الگ قسم کے پھل نکلتے۔ مٹی وہی ہے، پانی وہی ہے، موسم اور ملک وہی ہے، جگہ وہی ہے، مگر ہر قسم کے آپ اناج نکال سکتے، اس میں سے ہر قسم کے پھل نکلتے، ہر قسم کے رنگین پھول نکلتے، اور کھانے پینے کی چیزیں نکلتی، اور ہمارے پکانے کا بھی انتظام ہے۔ گیس کی بھی ضرورت نہیں ہے، پیٹرول کی بھی ضرورت نہیں ہے، کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ جو جنگلی درخت ہے پیدا ہوتے پندے، انہی کو جلا کے ہم اپنا کھانا بھی پکا سکتے ہیں۔ اللہ کا اتنا بہترین انتظام ہے انسان کے لیے، دنیا میں غذا کی کمی نہیں ہے۔ آج جو دنیا میں بھوک ہے، لوگوں کو کھانا نہیں مل رہا، اس کی وجہ انسان کی جو ہے مس مینجمنٹ ہے۔ حالانکہ دنیا میں اتنا اناج موجود ہے کہ پورے دنیا کے لوگ فری میں کھا سکتے، اتنا اناج پیدا ہوتا ہے، مگر اس کا غلط استعمال کرتے، اس کی شراب بناتے، اس کی بیئر بناتے، اس کے جو تو سڑنے کے لیے پھینک دیتے، اس اناج کو جو ہے نا اچھا مینیج نہیں کرتے، اس کو بہت سارے کیڑے کھا جاتے گوڈاؤن کے اندر، اناج کو شراب بھی بن جاتی ہے اس کی، پورے بہت سارے ملکوں میں اس کی شراب بنتی ہے اناجوں کی۔ اگر ان کو اچھی طرح سے مینیج کریں گے تو پورے دنیا کا کوئی بھی انسان بھوکا نہیں رہے گا، اور ہر ایک کو زندگی بھر کے لیے فری اناج ملے گا، فری، اتنا اناج ہے۔ اور جلانے کے لیے بھی کوئی دنیا میں کمی نہیں ہے، اتنا فویل ہے، اتنی لکڑی ہے، اتنے ان کے جسم ہیں پودوں کے، وہ ہم جلا سکتے، کسی قسم کی گیس کی ضرورت نہیں ہے، کسی قسم کی پولوشن کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ سب چیزیں میں بتا رہا تھا کہ، اور آگے یہ ہے کہ اب ہم یہ ختم کریں گے ذکر اس کا، اور جیسا جیسا آگے آگے آتا رہے گا وہ کرتے چلے جائیں گے۔ اور ایک چیز میں بتا کے ابھی ہم اسلام کے بارے میں شروع کریں گے۔ ابھی ہمارا مین ٹاپک اسلام کے بارے میں شروع ہوگا، اسلام کیا ہے۔ اس سے پہلے کل جو ایک بات میں بتا رہا تھا کہ ہمارے جو مخالفین ہیں، اسلام کے دشمن ہیں، کفار اور مشرکین ہیں، وہ ہم پہ ہمیشہ غلط الزامات لگاتے رہتے۔ اس کے اندر بھی وہ غلط کفار کے ہمارے پہ جو غلط الزامات ہیں، اس کے اندر بھی ہمارے لیے ایک امتحان ہے، اور اس میں بھی ایک ہمارے لیے فائدہ ہے۔ جب بھی وہ لوگ کوئی غلط الزام لگاتے، کوئی ہمارے پہ الزام تراشی کرتے، اسلام پہ الزام لگاتے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ الزام لگاتے، قرآن پہ الزام لگاتے، تو وہ بھی ہمارے لیے ایک نعمت بن جاتا، کیوں؟ تو اس میں سے بھی ایک رہنمائی نکلتی، اس میں سے بھی گائیڈنس نکلتی۔ اور بہت سارے غیر مسلم جب یہ لوگ ہم پہ الزامات لگاتے ہیں، یورپ میں، امریکہ میں، ادھر ادھر دنیا کے مختلف جگہوں پہ جب مسلمانوں پہ الزام لگاتے، تو بہت سارے غیر مسلم اسلام کی اسٹڈی کرتے۔ بہت سارے لوگوں نے اسلام جو قبول کیا ہے وہ الزاموں کی وجہ سے کیا ہے، جو لوگوں نے الزام لگائے تو پھر انہوں نے اس کی اسٹڈی کی، اور اسٹڈی کر کے اسلام قبول کیا۔ ایک الزام کے بارے میں کل جو بتا رہا تھا میں، وہ دبئی کے اندر، اللہ کے کرم سے دبئی میں میرے کو بہت زیادہ اللہ نے موقع دیا، ٹائم دیا، میں بہت اسٹڈی کیا اسلام کی، باقی سب مذہبوں کی کیا۔ اس کے اندر بھی ایک پوائنٹ میرے زندگی میں گزرا، وہ یہ بتا رہا تھا آپ کو میں کہ کفار مشرکین کا جو الزام ہے یہ ہے کہ اللہ نے قرآن شریف میں بہت جگہ فرمایا ہے
کہ جب اللہ کسی کو گمراہ کرتا ہے تو کوئی اس کو راہ دکھانے والا نہیں ہے، اور جس کو اللہ ہی گمراہ کر دے گا تو ایسا ہوگا یا اللہ نے ان کو گمراہ کر دیا، اللہ گمراہ کرتا ہے. ایسے آیتیں بہت ہے، اس کا ریفرنس نہیں دیا. تو جب یہ کفار مشرکین ہمارے سامنے یہ بات پیش کرتے کہ جب اللہ ہی گمراہ کرتا، جب تمہارے اللہ نے ہم کو گمراہ کر دیا تو ہم گمراہ ہیں، تو اللہ نے کیسا گمراہ کیا؟ اس کا جواب مسلمانوں کے پاس کیا ہے؟ اللہ کے کرم سے یہ بات میرے ساتھ آئی، جب تھوڑا بہت ذکر کیا. میں ڈرائیونگ سیکھ رہا تھا، دبئی میں ڈرائیونگ سیکھ رہا تھا، اس کا پورا ذکر آیا. تو جب ڈرائیونگ سیکھتے تو وہاں پہ کلاسز ہوتی ہے، اچھی خاصی کلاسز ہوتی ہے، تھیوری کی کلاسز ہوتی ہے، اور اس کے بعد پریکٹیکل کلاسز بھی ہوتی ہے. تو وہ سب اچھی طریقے سے پورے قاعدے قانون اچھی طریقے سے سکھاتے ہیں لوگ. اور اس کے بعد جب آخری امتحان ہوتا ہے فائنل، وہ فائنل امتحان میں بھی ایک بار میں آدمی پاس نہیں ہوتا، اس کے بعد بھی اپنی اسکل کے اوپر ہے، 2 بار 3 بار 4 بار فیل ہونے کے بعد پاس ہوتا ہے. مگر جو فائنل امتحان آتا ہے تو جو گورنمنٹ کا آدمی ہوتا ہے دبئی کا، شرطا جس کو بولتے ہیں، شرطا کا مطلب ہے آر ٹی او کا جو پولیس ہوتا ہے، وہ شرطا وہ ہمارے ساتھ بیٹھ جاتا ہے کار کے اندر. جو ہماری جو کار ہوتی ہے اس میں خود بیٹھ جاتا ہے، اور بیٹھنے کے بعد گاڑی چلانے کے لیے کہتا ہے کہ ادھر چلاؤ ادھر چلاؤ، ہر جگہ پہ روڈ پہ سب جگہ چلانے لگاتا ہے، اور وہ ہم کو گمراہ کرتا ہے. ادھر گاڑی روکو، گاڑی یہ سائڈ میں کرو. دبئی کے اندر جو ہے روڈ پہ لائن ہے، 6 لائن 4 لائن 3 لائن ایسی روڈ ہوتی ہے وہاں پہ. تو وہ کبھی لائن چینج کرنے کے لیے کہتا ہے، اگر ہم 20 والی لائن میں ہیں تو کبھی لیفٹ کی لائن میں لینے کے لیے کہتا ہے، کبھی رائٹ کی لائن میں لینے کے لیے کہتا ہے. تو وہاں پہ بھی قاعدے ہیں کہ لائن جب تم چینج کریں گے تو پیچھے بھی دیکھنا ہے آئینے کے اندر کہ پیچھے کون ہے، یہ آئینے میں کون ہے، وہ آئینے میں کون ہے. اس کے بعد سگنل دینا ہے، مڑنے کے لیے اشارہ جس کو کہتے ہیں. اشارہ دینے کے بعد دیکھنا ہے کہ اس نے ہمارا اشارہ دیکھا کہ نہیں دیکھا، اس کے بعد لائن چینج کر سکتے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر سامنے کراس روڈ ہے، سامنے کراس روڈ ہے، ٹی پوائنٹ ہے یا کراس ہے، تو بھی ہم نہیں کر سکتے. کراس کے بھی تقریباً 300 میٹر یا 500 میٹر دور تک ہم لائن کراس نہیں کر سکتے، لائن چینج نہیں کر سکتے. کراس نہیں ہے سامنے، یا بٹر فلائی نہیں ہے، چینج اوور نہیں ہے، تو بھی ہم تو لائن چینج کر سکتے. اس کے علاوہ پیچھے والے نے آدمی نے ہمارے کو دیکھا نہیں تو بھی ہم نہیں چینج کر سکتے. اس کے علاوہ کہاں گاڑی کھڑے کرنا ہے، کہاں پارک کرنا ہے، کیسا ادھر لینا ہے، کیسا، وہ ساری باتیں جو سکھائی جاتی ہیں. مگر وہ جو شرطا ہوتا ہے بازو بیٹھا ہوا، وہ شرطا جو ہے نا گمراہ کرتا ہے. شرطا بولتا ہے ادھر رکو ادھر رکو. تو یہ گمراہ کرنا کیا ہے؟ یہ اصل میں امتحان ہے. پہلے وہ سکھایا جاتا ہے، سکھاتے ہیں، اور بعد میں گمراہ کرتے ہیں. اس کا مطلب وہ شرطا گمراہ نہیں کر رہا بلکہ ہمارا امتحان لے رہا. ویسا اللہ تعالیٰ بھی گمراہ نہیں کرتا کسی کو. پہلے اللہ تعالیٰ نے نشانیاں دکھائی. میں نے آیت بھی پڑھ کے آپ کو سنائی سورہ صفات کی، کہ اللہ تعالیٰ ہمارے جسم میں، آس پاس میں، آسمان میں، آفاق میں ہم اپنی نشانیاں دکھاتا ہے تاکہ تم سمجھ جاؤ. اور جب نشانیاں دکھا دیتا ہے اس کے بعد پھر گمراہ اس لیے کرتا ہے کہ تم اپنے عقل سے، دماغ سے کام کرو. یہ ہے گمراہی. گمراہ کرنا، اللہ گمراہ نہیں کرتا بلکہ اللہ ہدایت کرتا ہے. گمراہی ہمارے ٹیسٹ کے لیے ہے. اچھا، اب اسلام کے بارے میں ہم یہ آگے آئیں گے کہ ذکر یہاں تک تو ہو گیا. اب اللہ تعالیٰ کے بارے میں بھی ہم کو معلوم ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے، اللہ تعالیٰ کے وجود ہے. اس کے بعد اب ہم دیکھیں گے کہ اللہ نے گائیڈنس کا بھی کیا. ہم نے بتایا اپنے منطق سے ثابت کیا کہ اللہ کا وجود منطق سے ثابت کیا میں نے. تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا وجود ہے، اللہ تعالیٰ بہت پاورفل ہے، المائٹی ہے، اور اس کے بعد بہت ریسورسز ہے، ہر چیز پہ قادر ہے. تو اس نے انسان پیدا کیا. انسان اس لیے پیدا کیا کہ وہ ہر چیز کر سکتا ہے، اس کی قدرت ہے، ہر چیز اس کے قبضے اور کنٹرول میں ہے، بہت زیادہ ریسورسفل ہے وہ، اور وہ ہر چیز کر سکتا ہے. جب وہ جو ہر چیز کر سکتا ہے اور کوئی چیز نہ کرے، خالی بیٹھے، جب ہر چیز میرے پاس ہے ہوتے ہوئے بھی میں کچھ نہ کروں، پیسہ دولت ہے سمجھو میرے پاس، اور میں کھاؤں نہیں بھوکا رہوں، تو یہ ایک بری بات ہے. عیدی پنا، کنجوسی، یہ نیگیٹو ہے، نیگیٹو کوالٹی ہے. اللہ کے اندر سب پازیٹیو کوالٹی ہے، جیسے میں بتایا ہر چیز. تو جب اتنا ریسورسز اس کے پاس ہے تو وہ کچھ نہ کچھ کرے گا، یہ ایک لاجک ہے. تو اس نے کیا، کائنات بنائی. تو جب اس نے بنائی ہے اور دوسرا کوئی ہے نہیں کائنات میں، اللہ کے سوا کائنات میں دوسرا کوئی نہیں ہے، اور اس نے بنائی، اس کا مطلب وہ اس کا ذمہ دار ہے. کائنات کی اچھائی، بھلائی، برائی کا ذمہ دار وہی ہے، یہ تو دوسرا کوئی نہیں ہے. اور جب وہ اس کا ذمہ دار ہے تو پھر وہ اس کی ہدایت کا بھی انتظام کرے گا، گائیڈنس کا بھی انتظام کرے گا. لاجک ہے. وہ گائیڈنس کا انتظام اس نے کیا. گائیڈنس کا انتظام کیا کیا کہ اس نے اپنی ہدایت اپنے پیغمبروں کے پاس سے بھیجی، کہ اپنے جو رسول تھے دنیا کے اندر انسانی اس نے تجویز کی، کوئی فرشتے نہیں بھیجے آسمان پہ سے. اس نے انسانوں میں سے کچھ لوگ سلیکٹ کیے جن کے پاس اپنا میسیج بھیجا، اپنے فرشتوں کے ذریعے سے میسیج بھیجا. وہ ان لوگوں نے جن کے پاس اللہ نے اپنا میسیج بھیجا، ان کو میسنجر بولتے، یا پروفیٹ بولتے، یا پیغمبر بولتے. انہوں نے اپنے پبلک میں، قوم میں وہ اللہ کی بات بتائی کہ دیکھو یہ کائنات جو ہے، یہ کائنات کا بنانے والا ایک اللہ موجود ہے، ایک اللہ ہے.
اور اس کی یہ گائیڈنس ہے اور وہ ایسا ایسا چلنا ہے، دنیا میں ایسا سلوک کرنا ہے، لوگوں کے ساتھ ایسا رہنا ہے، اپنے اولاد کے ساتھ ایسا رہنا ہے، پڑوسی کے ساتھ ایسا رہنا ہے، وہ سب باتیں وہ پیغمبر بتاتے تھے۔ اور وہ پیغمبر انسان ہی ہوتے تھے، جیسا میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ پیغمبر انسان ہونا اس لیے ضروری ہے کہ پیغمبر جو بات بتاتے، جو ان کی ہدایت ہے وہ لوگوں کے لیے عمل کرنے کے لیے ہوتی ہے۔ وہ جو بات بتاتے وہ ایک ایگزامپل رہتی ہے، پیغمبر کی جو بات ایگزامپل ہے، پیغمبر کے انتقال کے بعد وہ ایگزامپل پہ اس بات پہ چلنے کا کام لوگوں کا ہے۔ تو وہ اس بات پہ ہم کب چل سکتے جب وہ انسان نے بات بتائی اور انسان کر سکتا۔ جو کام انسان کر سکتا وہی دوسرے انسان بھی کر سکتے۔ جو کام جو ہے فرشتہ کرتا وہ کام انسان نہیں کر سکتے، جو کام جو ہے انسان کر سکتا وہی دوسرا انسان کر سکتا۔ اس لیے وہ کام جو اللہ تعالیٰ نے جو ان کو ہدایت دی، جو گائیڈنس دی، تو وہ انسان ہونا اس لیے ضروری تھا کہ وہ کر کے دکھائیں۔ پیغمبر جو ہے کر کے دکھاتے تھے، یہ ایسا نمونہ دکھاتے تھے، وہ ہمارے لیے ایک رول ماڈل تھے، رہتے تھے۔ تو انہوں نے جو کام کیا وہ ہمیں کرنا ہے، یہ انسان کا اللہ کی گائیڈنس ہے۔ تو اگر وہ انسان نہیں رہتے تو ہم وہ نہیں کر سکتے تھے۔ کل کو ہم بول سکتے تھے کہ پیغمبر نے یہ کام کر کے گئے، یہ باتیں بتائی، مگر انہوں نے کیا، ہم نہیں کر سکتے کہ تو وہ تو انسان نہیں تھے، وہ تو فرشتے تھے، ہم تو انسان ہیں، ہم تو نہیں کر سکتے۔ یہ بات نہیں ہونا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے انسان جو بھیجا، جو پیغمبر ہے۔ اور لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ پیغمبر جو ہے، جو رہتے رسول جو ہے، پروفٹ جو ہے، وہ انسان نہیں ہے، وہ نور ہے۔ دیکھو انسان ہونا، یہ جو انسان ہونا کوئی بے عزتی کی بات نہیں ہے، انسان ہونا تو اشرف المخلوقات ہے، انسان ہونا تو فخر کی بات ہے۔ باقی جتنے بھی مخلوق ہے، نور ہے، حرارت ہے، اور جو روشنی ہے، طاقتیں ہیں، قوتیں ہیں، جو بھی ہے کائنات کے اندر، وہ ساری اللہ کی مخلوق ہے۔ ساری جتنی مخلوق، نور بھی مخلوق ہے، حرارت بھی مخلوق ہے، جن بھی مخلوق ہے، آگ بھی مخلوق ہے، مٹی بھی مخلوق ہے، پانی بھی مخلوق ہے، اللہ کی ساری مخلوق ہے، کائنات بھی اللہ کی مخلوق ہے۔ جو انسان ہے وہ اشرف المخلوقات ہے، جتنی ساری مخلوق سے سب سے اشرف۔ تو انسان ہونا تو فخر کی بات ہے۔ نور اشرف مخلوقات نہیں ہے، حرارت اشرف المخلوقات نہیں ہے، انسان کو اشرف المخلوقات بولتے۔ اس لیے لوگوں کے دل میں جو یہ بھرم بیٹھا ہوا ہے کہ پیغمبر جو ہے تو نور ہوتے ہیں اور وہ انسان نہیں ہوتے، یہ غلط بات ہے۔ نور ہونا ان کی بے عزتی ہے، ان کی بے عزتی کرنا ہے، ان کو انسان بولنا یہ اشرف المخلوقات ہے۔ ہم لوگ جو انسان ہیں ہم کم درجے کے ہیں، پیغمبر ایک اعلیٰ درجے کے انسان تھے۔ پیغمبر جو ہے اللہ تعالیٰ ان کو اعلیٰ صفات، اچھی ان کے اندر صفات دیتا تھا، اچھی کوالٹیز ان کے اندر رہتی تھی۔ اعلیٰ درجے کے جو لوگ تھے ان کو چنتا تھا اللہ تعالیٰ پیغمبر بول کے، ایرے غوروں کو نہیں چنتا تھا۔ تو وہ پیغمبر انسان اور اشرف المخلوقات، یہ ان کے لیے بہت بڑا شرف ہے کہ پیغمبر انسان ہونا اشرف المخلوق۔ یہ کائنات کے اندر کوئی بھی مخلوق انسان کے جیسے اشرف المخلوقات نہیں ہے۔ نور ہو یا انرجی ہو یا لائٹ ہو یا حرارت ہو، سب مخلوق ہے، مگر سب سے اشرف مخلوق انسان ہے۔ یہ ایک بات ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول بھیجے۔ اچھا، اس کے علاوہ پہلے ایک بات بتایا تھا کہ اللہ کی ایک مخلوق میں، اللہ نے جو مخلوق پیدا کی، جب کائنات میں اس نے، جس کے پاس ہر چیز ہے، کر سکتا ہے، اس کے پاس اتنی پاور ہے، تو اس نے مخلوق پیدا کی۔ مخلوق میں اس نے نور پیدا کیا، حرارت پیدا کی، مٹی پیدا کی، پانی پیدا کی، گریوٹی پیدا کی، پورے قسم کے لا، جتنے قانون جو کائنات میں فزیکل لا ہے، جتنے مشکل حساب کتاب ہے، سب اللہ نے پیدا کی۔ اس کے اندر سب میں کیا کیا پیدا کیا وہ اللہ کو ہی معلوم ہے۔ تو ہم کو جو بات پتہ چلتی ہے وہ یہ ہے کہ جن بول کے بھی ایک مخلوق ہے جو انسانوں سے پہلے پیدا ہوئی تھی۔ تو اللہ کے پاس جن بھی تھے، فرشتے بھی تھے، فرشتے بھی ایک مخلوق ہے جو نور سے پیدا ہوئے، لائٹ سے پیدا ہوئے۔ جو جن ہیں وہ حرارت سے اور آگ کے شعلے سے پیدا ہوئے، اور اس میں سے ایک مخلوق ہے جو جن میں سے ایک جو فرد تھا جس کو شیطان بولتے، ابلیس بھی اللہ کے پاس تھا، فرشتوں کے ساتھ شامل تھا، فرشتوں کے گروپ میں شامل تھا۔ اور جب انسان کو پیدا کیا اللہ تعالیٰ نے تو سب کو حکم دیا کہ آپ پوری مخلوق کو حکم دیا کہ اس کو سجدہ کرو۔ تو سب نے سجدہ کیا، شیطان نے نہیں کیا۔ یہ قصہ ہے قرآن میں، آپ جب پڑھیں گے پتہ چلے گا۔ تو نہیں کیا، تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس کو پوچھا کہ کیوں نہیں تو نے سجدہ کیا؟ اس نے تکبر کیا، اس نے بولا میں اعلیٰ ہوں، میں حرارت سے پیدا ہوں، میں آگ سے پیدا ہوا ہوں، یہ تو مٹی سے پیدا ہوا، یہ اعلیٰ نہیں ہے، اس لیے میں سجدہ نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو کچھ نہیں بولا، بولے ٹھیک ہے تو نکل جا، اتنی سزا دیا تھا، خالی نکل جا۔ مگر وہ مانا نہیں، وہ خالی نکلا نہیں، بلکہ اللہ سے وعدہ لیا، اللہ کے پاس بولا کہ مجھے ٹائم دے، مجھے وقت دے، تاکہ میں اس کو اور اس کی اولاد کو جو ہے نا گمراہ کروں، برباد کروں۔ اور جو ہے اور ٹائم لیا اس نے، اور چیلنج کیا اللہ تعالیٰ کو کہ میں اس کو مخلوق کو جو ہے نا برباد کروں گا، گمراہ کروں گا، یہ چیلنج بھی کیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو موقع دیا، چیلنج اس کا قبول کیا، اس کو جو ہے نا ایک قسم کا لائسنس دے دیا، جا تو گمراہ کر، لائسنس دے دیا۔ جیسا کہ باقی چیزوں کے لائسنس ہوتے ہیں، شراب بیچنا، شراب بری چیز ہے، مگر اس کا لائسنس گورنمنٹ دیتی ہے لوگوں کو بیچنے کے لیے۔
बुरी चीज़ है हालांकि शराब। वैसा गुनाह करना, लोगों को गुमराह करना भी बुरी बात है, मगर उसको लाइसेंस मिला, लाइसेंस दिया गया, चलो ठीक है तू गुमराह कर। अल्लाह ताला ने मगर इंतजाम किया इंसानों की गाइडेंस का, वो आदम की औलाद की गाइडेंस का इंतजाम भी किया, शैतान को गुमराह का लाइसेंस भी दिया और इंसानों की हिदायत का इंतजाम भी किया। तो अल्लाह ताला ने वो शैतान की गुमराही में इंसान ना पड़े, इसलिए अपने पैगंबर भेजे, इंसानों के अंदर अपने अपने रसूल भेजे, और वो रसूलों ने गाइडेंस किया। रसूलों की जो हिदायत है, बहुत सारे रसूल आए, बहुत ज्यादा आए रसूल जो है, पैगंबर इतने आए, 1,40,000 के बारे में अंदाजा है, बताते हैं, हदीसों में है, किताबों में है, दूसरी मजहब की किताबों में है। कुरान शरीफ जो है उसमें ज्यादा पैगंबरों का जिक्र नहीं है, मगर वो पैगंबर आए, एक के बाद दीगर पैगंबर आते गए और उनके मजहब बनते गए, उन्होंने जो भी हिदायत लाए लोगों ने उसको बिगाड़ते गए, वक्त गुजरता गया, हजारों लाखों साल पुरानी बात है, वो वक्त गुजरता गया। और कुरान शरीफ में उसके सारे किस्से मौजूद है कि कोई पैगंबर कैसे आए, उन्होंने अपनी क्या हिदायत दी, उनकी जो है तो उम्मत ने, उनके जो मानने वालों ने क्या बाद में क्या सलूक किया, वो सारी बातें मौजूद है। ऐसा करते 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 अल्लाह ताला बराबर पैगंबर भेजता रहा, लोग उनकी बातों को मानते रहे, कुछ दिन माने, कुछ दिन गुमराह किया, कुछ ऐसा चलते रहा। अल्लाह ताला ने ये सिलसिला जो पैगंबर भेजने का, वो एक आखिरी में पाए तकमील तक पहुंचाया, अपनी जो हिदायत को जो है ना मुकम्मल कर दिया, और एक ऐसे पैगंबर को भेजा जिन्होंने अपना अल्लाह की हिदायत भी लोगों तक पहुंचाई और अल्लाह की हिदायत पे अमल करके भी दिखाया, और एक अच्छा माशरा बनाया, एक कौम, एक जो सबसे ज्यादा अल्लाह ताला ने ऐसी कौम चुना जो सबसे ज्यादा गुमराह थी, उस जमाने में सबसे ज्यादा जाहिल थी, अनपढ़ थी, पढ़ नहीं लिख नहीं सकते थे, बहुत जाहिल थे, ऐसी कौम को चुना अल्लाह ने, वहां पे एक पैगंबर भेजा। उन पैगंबर ने कम से कम टाइम में सिर्फ 23 साल के अंदर मेहनत करके वो अपना जो अल्लाह की जो गाइडेंस थी उसको अपने चल के दिखाया, करके दिखाया और इम्प्लीमेंट किया, इम्प्लीमेंट करके एक अच्छी सोसाइटी बनाई, सोसाइटी बना के अपनी अल्लाह की जो हिदायत थी, गाइडेंस थी, वो लोगों को दिया। अल्लाह की जो गाइडेंस वो पैगंबर पे आती थी, उन पैगंबर का नाम था हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो पैगंबर को अल्लाह ने भेजा और उनको आखिरी पैगंबर बनाया, उनके बाद कोई पैगंबर नहीं की। तो उन्होंने अपनी जो अल्लाह ने जो अपनी हिदायत थी, गाइडेंस थी, उसको कल्मिनेट किया, कंप्लीट कर दिया, मुकम्मल कर दिया। वहां पे जो गाइडेंस आ रही थी इंसान की पैदाइश से लेके तो आखिर तक जो गाइडेंस चली आ रही थी, वो यहाँ पे आके खत्म किया अल्लाह ताला ने, यहाँ मुकम्मल कर दिया, उसको कंप्लीट कर दिया, खत्म नहीं किया बल्कि मुकम्मल कर दिया, कामिल हो गई। वो जो गाइडेंस थी वो कामिल हो गई। वो गाइडेंस है कुरान, हदीस और इस्लाम, वो गाइडेंस है और अभी तक मौजूद है। अल्लाह ताला ने इस इस्लाम का और कुरान का हिफाजत का खुद जिम्मा लिया है। कुरान शरीफ में आयत है कि हमने इसको जो है तो नाजिल किया है और हम इसकी हिफाजत करेंगे, और अल्लाह ताला ने आज तक हिफाजत किया। 1440 साल हो गए, कुरान अपनी असली हालत में मौजूद है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है पैगंबर, उनकी जो गाइडेंस थी, जो ज़बानी बोलते थे, इंस्ट्रक्शन थे, वो हदीस की शक्ल में जमा है, लोगों ने हदीस बोल के लिखी है। वो हदीस और कुरान आज मौजूद है, और वो हदीस और कुरान के जो हदीस और कुरान जो है वो अल्लाह की गाइडेंस है, जो मुकम्मल हो गई भी है और आखिरी गाइडेंस है। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर, और आखिरी पैगंबर का मतलब है कि इनके बाद कोई पैगंबर नहीं, और क़यामत तक के लिए पैगंबर है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी जो दुनिया खत्म हो जाएगी जब तक के लिए पैगंबर है, जब दुनिया बिल्कुल खत्म जब तक पैगंबर, उनके गाइडेंस, उनका दीन, उनका इस्लाम क़यामत के दिन तक के लिए जारी और जब तक चालू है। तो ये सारे पैगंबर आए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले उन्होंने अपनी अपनी जो है तो कौमों से और अपने अपने लोगों से हिदायत की, बताई। जैसे उसमें बहुत सारे पैगंबर के नाम हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम पहले पैगंबर है, शीस अलैहिस्सलाम है, शोएब अलैहिस्सलाम है, नूह अलैहिस्सलाम है, उसके बाद लूत अलैहिस्सलाम है, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम है, सालेह अलैहिस्सलाम है, हूद अलैहिस्सलाम है, इलियास अलैहिस्सलाम है, अय्यूब अलैहिस्सलाम है, और मूसा अलैहिस्सलाम है, उससे दाऊद अलैहिस्सलाम है, सुलेमान अलैहिस्सलाम है, और बहुत पैगंबर है। उनके बाद जो है ईसा अलैहिस्सलाम है, और बहुत सारे पैगंबर हैं। और ईसा अलैहिस्सलाम जो है जिनको ईसाई लोग मानते हैं, और मूसा अलैहिस्सलाम है जिनको यहूदी लोग मानते हैं। 3 मजहब दुनिया में हैं जो अभी आसमानी मजहब बोल के बाकी है, और जिनके पास अल्लाह की किताब मौजूद है, सिर्फ 3 हैं, यहूदी मजहब और ईसाई मजहब और इस्लाम। उसके अंदर से बाकी के जो 2 मजहब है, यहूदी मजहब और ईसाई मजहब, उनकी जो किताब है, अल्लाह की तरफ से जो गाइडेंस आई थी, वो करप्ट कर दिया उन्होंने, उसके अंदर से गुमराह कर दिया, कुछ मिटा दिया, कुछ बढ़ा दिया, कुछ उसमें तब्दीली कर दी। मूसा अलैहिस्सलाम के मानने वालों ने भी और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वालों ने भी। मगर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो गाइडेंस है, क्यों तो वो अल्लाह ताला ने उसकी हिफाजत का जिम्मा दिया और आखिरी पैगंबर बनाया और क़यामत तक के लिए पैगंबर बनाया, इसलिए उनकी गाइडेंस को अल्लाह ताला ने संभाल के रखा, उसके अंदर कोई गड़बड़ नहीं हुई। कुरान भी अपनी असली हालत में है, हदीस भी अपनी असली हालत में मौजूद है,
اس بات کو سارے دنیا کے غیر مسلم مانتے ہیں، تسلیم کرتے ہیں کہ حدیث اور قرآن بالکل اچھی حالت میں موجود ہے. تو اس کا بھی ذکر کریں گے ہم کہ اسلام جو ہے، اسلام کا برحق ہونے کا ثبوت کیا ہے. اسلام کے برحق ہونے کے ثبوت جو ہے، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام لائے اس کے اندر اچھی باتیں بتائی ہے. کوئی اس میں مشکل نہیں ہے. جیسے دنیا کے جو مذاہب ہیں، بہت سارے مذہب دنیا میں چلے، اس کے اندر بہت ساری مشکلات ہیں لوگوں کے لیے، اس کے پر عمل کرنا مشکل ہے. اسلام سب سے زیادہ آسان مذہب ہے. اس کے اندر بہت ساری آسانی انسان کو اللہ تعالیٰ نے دی ہے. اس میں کوئی قسم کی پابندی نہیں ہے. بہت سارے مذہب ایسے ہیں کہ جن کے اندر کمپلسری ہے کہ بال لمبے رکھنا ضروری ہے، بال نہیں کاٹنا زندگی بھر، داڑھی نہیں کاٹنا، اور ایسا کپڑا پہننا، ویسا کرنا، ایسا رہنا، ویسا رہنا. بہت سے مذہب ایسے جس میں ننگا رہنا ہے، کپڑا کوئی پہننا نہیں ہے، کچھ میں ایسا. مگر اسلام ایسا نہیں. اسلام کے اندر صافی، صفائی، پاکی اور آسان ہے. اس کے اندر، اسلام کے اندر دوسرے مذہب کی طرح تہوار بھی نہیں ہے کہ ہر موسم میں اور ہر مہینے میں کچھ نہ کچھ تہواروں کے اندر لوگوں کو جکڑ لیا جائے، ان کو کیا ہے تو ان کے اکنامک بھی ان کی خراب ہو اور بیزی رہیں، ہر مہینہ کچھ نہ کچھ تہوار. ایسے اسلام میں نہیں ہے. اسلام میں صرف 2 ہی تہوار ہے، وہ بھی اس کے اندر بھی کوئی خرچہ نہیں ہے اور کوئی اس کے اندر زیادہ یہ نہیں ہوتا. 2 ہی تہوار اسلام کے اندر ہے. اچھا، اور اس کے علاوہ اسلام کے اندر جو ہے ابھی تک کوئی بات، اسلام کی کوئی بھی بات ابھی تک غلط سائنس سے ثابت نہیں ہوئی. جو بھی باتیں اسلام کی ہے وہ سب سائنس کے حساب سے صحیح ثابت ہو رہی ہے. جو بھی چیز اسلام بتاتا ہے وہ سب بالکل صحیح آج تک ثابت ہو رہی ہے. جیسا کہ ایک مثال دوں گا میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے بھی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ ایک حضور کی دلائل نبوہ ہے، مطلب کہ نبی ہونے کی دلیل بھی ہے، اسلام کے صحیح ہونے کی دلیل بھی ہے. 2 باتیں کر کے آج کا چیپٹر انشاءاللہ ختم کریں گے. اس کے بعد جو ہے 14 نمبر کا چیپٹر بعد میں شروع کریں گے. اس میں ایک ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پیشن گوئیاں ہیں وہ تقریباً ساری کی ساری صحیح ثابت ہوئی. اس سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے کے پیغمبروں کی بھی جو صحیح پیغمبر ہیں ان کی بھی پیشن گوئی صحیح ثابت ہوئی کہ جو بھی پیغمبر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی کیا وہ بالکل صحیح ثابت ہوئی، ایک بھی غلط ثابت نہیں ہوئی. اور جو غلط پیغمبر ہے، جھوٹے پیغمبر ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جنہوں نے پیغمبر کی دعوے کیے، ان کی ایک بھی پیشن گوئی صحیح ثابت نہیں ہوئی، بلکہ الٹی ہوئی. جو کہا اس کا الٹا ہوا. یہ پروف ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحیح پیغمبر ہونے کا اور یہ باقی لوگوں کے جھوٹے ہونے کا، نبی ہونے کا. یہ پروف ہے کہ ان کی جو بھی پیشن گوئی تھی وہ جھوٹی ثابت ہوئی، الٹی نکلی. تو اپنی بات یہ چل رہی تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، میں آپ کو 2 باتیں بتا کے یہ بات ختم کروں گا، کہ پیشن گوئی کی تھی کہ جو عرب ملک ہے اس زمانے میں، پہلے زمانے میں آج سے 1440 سال پہلے اور آج سے 500 سال پہلے تک بھی، 300 سال پہلے تک بھی، عرب کے زمین بالکل ریتی والا ہے، ریتی والا ریگستان ہے. وہاں پہ کسی قسم کی گھاس نہیں پیدا ہوتی، کسی قسم کے درخت پھلوں کے نہیں ہے، کوئی ہریالی نہیں ہے، کوئی پانی کا انتظام نہیں ہے. بالکل گرمی اور خشکی، ریگستان ہے بالکل، جس کو صحرا بولتے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ صحرا میں باغات لگیں گے، اونچی اونچی عمارتیں بنیں گی. وہاں کے جو لوگ ہیں، غریب لوگ، عربی لوگ، وہ ایسے غریب تھے کہ جن کے پاس پہننے کے کپڑے نہیں تھے، وہ اونچی اونچی عمارتیں بنانے میں کمپیٹ کریں. اب دیکھو دبئی کے اندر ایک ایریا ہے ڈاؤن ٹاؤن بول کے، وہاں پہ پوری اونچے اونچے ٹاور ہے، ابراج العمارات بولتے ہیں اس کو، ابراج العمارات، پورے برج یعنی اونچے اونچے ٹاور. اور برج خلیفہ سب سے اونچا دنیا کا. اب دیکھا دیکھی سعودی عرب میں بھی برج خلیفہ سے اونچا بنا رہے جا رہے ہیں، سارے قطر کے اندر بڑے بڑے بنائے جا رہے ہیں. تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی صحیح ثابت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1440 سال پہلے فرمایا تھا کہ یہاں پہ ہریالی ہوں گی اور یہاں پہ اونچی اونچی عمارتیں بنانے میں لوگ کمپٹیشن کریں گے. آپ دیکھو دبئی میں، سعودی عرب میں، قطر میں، عمان میں، بحرین میں، پورے راجستھان میں باغات ہیں. اتنے ایسے گارڈن ہیں کہ دنیا میں آپ کو کہیں دیکھنے نہیں ملیں گے. ایسے بہترین گارڈن ہیں وہاں پہ، اور اتنی ہریالی ہے، اتنا پانی کا انتظام ہے. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ اسلام فحاشی سے، فحش پہنے سے، ولگارٹی سے منع کرتا ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جس قوم میں اندر زنا پھیل جائے گا، فحاشی پھیل جائیں گی، عریانیت پھیل جائیں گی، وہاں پہ ایسی ایسی بیماریاں نکلیں گی جو پہلے نہیں تھی. دیکھو امریکہ میں اور یورپ میں ایسی ایسی بیماریاں نکلی ہے فحاشی کی وجہ سے. یہ ایڈس کیا ہے؟ ایڈس ایسی بیماری جو پہلے نہیں تھی، فحاشی کی وجہ سے نکلی. ایبولا وائرس، سوائن فلو، یہ ساری کیا ہے؟ یہ سب ایسی ہے. دوسری بات، اسلام جو کھانے پینے کے بارے میں بولتا کہ یہ چیز نہیں کھانا، یہ چیز کھاؤ، وہ چیز کھاؤ، گندی چیزیں، حرام چیزیں نہیں کھاؤ، اس میں بھی بہت بڑی نعمت ہے. اب یہ سوائن، یہ جو کرونا وائرس کا سے نکلا، کووڈ-19، حرام چیز کھانے سے نکلا، حرام جانور کھانے سے نکلا، حرام گوشت، کیڑے مکوڑے، ایسی چیزیں کھانے سے یہ کرونا وائرس نکلا جو کووڈ-19 ہے. چلو یہ آج کا چیپٹر ہم آج ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ اس کے بعد جو ہے تو بعد میں شروع کریں گے. السلام علیکم.